लूका रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 23 बाब और 34 आयत में से हम पहले करने की तलावत करेंगे। खुदा के कलाम में मरकूम है कि ऐ बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते हैं कि क्या करते हैं। अजीजों, खुदा के प्यारे लोगों, ये कलमा जो पहला है हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने उस वक्त सलीब के ऊपर बोला जब वो गमनाक और अजियतनाक सजा को भुगत रहे थे। हमारी फोटो से यीशु मसीह उनके लिए माफी कहता है कि इनको माफ किया जाए, कि ये माफ इनको कर दिया जाए। क्योंकि अगर हम आज देखें, हमसे अनजाने में जाने में गलतियां खता होती हैं, लेकिन हम एक दूसरे से बदला लेने की कोशिश करते हैं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने इस कलमे में ये बात कही कि इनको माफ किया जाए, और वो माफ करते हैं। इस कलमा के वक्त तकरीबन 8:30 बजे का शुभ वक्त है कि जिस वक्त खुदावंद यीशु मसीह को कोहे कलवरी की तरफ ले जाया जा रहा है, और वो कोहे कलवरी के सफर को अबूर करते करते उस जगह पर पहुंचते हैं जहां उनको अजियतनाक ये सजा देने के लिए रूमी अफसरों ने मुकर्रर किया। और जब वो उस सफर पर पहुंचते हैं और रास्ते में उसको 2-3 बार गिरते भी हैं, और गिरकर इस भूख और प्यास की शिद्दत में वो फिर भी उनके लिए रास्ते को, उस रास्ते पर चलते हुए उस रास्ते को अबूर करते हैं। इस गम में और कोरों की जो अजियतनाक वो उसको मार पड़ी, उसके बदन को छन्नी कर दिया, और सर पर लंबे लंबे कांटों का ताज उनको पहनाया गया, और उस ताज की और कांटों की अजियत के बावजूद खुदावंद यीशु अल मसीह उस अजियत को, उस अपने गम को बर्दाश्त करते हुए वो कोहे कलवरी की तरफ उस रास्ते को अबूर करते चले जा रहे हैं। क्योंकि सर पर उनके कांटों का ताज नहीं होना चाहिए था, बल्कि एक वो बादशाह का ताज उसके ऊपर होना चाहिए था जो बादशाहों को बादशाहियत के दरमियान में मिलता है। और बादशाह जब उस ताज को पहनता है तो उसकी वो सारी जो शान और शौकत है वो ज़ाहिर होती है। लेकिन खुदावंद यीशु अल मसीह इस कांटों के ताज को पहनने के बावजूद भी वो फिर अपने उन जो मुखालिफ हैं उनके लिए फिर अपने मुबारक होंठों से इस बात को ज़ाहिर करते हैं कि ऐ बाप इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। हाथों में लंबी लंबी मेखें जो है उनके हाथों में ठोक दी गई हैं, और उनके पाँव में लंबे लंबे कील भी ठोके हुए हैं। खून जो बड़ी शिद्दत के साथ बह रहा है, फिर भी उसके चेहरे को जब बगाड़ दिया गया, और की हालत में वो फिर भी यही बात को बयान करते हैं, और कुछ लम्हों के लिए वो इस बात को बयान करने से कासर है। आखिर जब 9 बजते हैं, सुबह के 9 बजते हैं, तो वो उनको यीशु अल मसीह को मसलूब किया गया। यहूदी इस हाल को देखकर नहायत वो मुतमिन हैं, बड़ी खुशी महसूस कर रहे हैं, बड़ा इत्मीनान अपने दिल में रख रहे हैं। लेकिन इन्होंने अपने सबसे बड़े दुश्मन को
जो है पकड़ लिया। वो उनको एक बड़ा दुश्मन समझते थे यीशु अल-मसीह को, लेकिन खुदावन फिर भी अपने उस मुबारक मुख से, मुबारक जुबान से उनके लिए मुआफ़ी की अपील कर रहा है कि ऐ बाप, इन्हें क्या किया जाए, माफ़ कर दिया जाए। जब उन पर रहम की अपील करता है, फिर भी उनको रहम और शफ़क़त की तरफ उनका जो है मुबारक लफ्ज़ उस बात को बयान करता है। और वो रूमी सिपाही इतने बेदर्द, बेरहम, संगदिल थे कि वो उसका मजाक उड़ा रहे थे, उसका तमस्करा उड़ा रहे थे, और उस कदर उसकी बेइज्जती की जाती थी, उस कदर उसकी बेहुरमती की जा रही थी कि खुदावंद यीशु मसीह एक भीड़ की मानद खामोश खड़े रहे, क्योंकि वो तो बेगुनाह बरा था, उसकी जात में कोई भी ऐसा गुनाह नहीं। और खुदावन का प्यार इस कदर देखिए यूं ज़ाहिर हुआ कि वो अज़ियतनाक में भी हालत के अंदर सलीब पर लटके हुए फिर भी अपने महबूब खुदावन यीशु मसीह जो है अपने खुदा से, अपने बाप से कहता है कि इनको क्या किया जाए जी, माफ किया जाए। इस कलमा में खुदावन यीशु के दिल में बनिनु इंसान के लिए बहुत सी गहरी जो मोहब्बत है वो ज़ाहिर होती है। इस कलमा में इंसानियत के लिए एक बड़ी गहरी मोहब्बत की झलक हमें नजर आती है, क्योंकि वो खुद खुदा था जिसकी सिफत मोहब्बत है। और इस कलमा में 3 बातें वाज़िह नजर आती है। कौन कौन सी? पहला खिताब था जो वो कर चुके थे, जिसका मतलब है कि उर्दू में ऐ बाप। दूसरा वो दरख्वास्त थी, जिसका मतलब उर्दू ज़बान में है इनको माफ कर। तीसरी जो बात थी वो थी दलील, क्योंकि खुदावन कहता है क्योंकि ऐ बाप ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। अजीजों, खुदा के प्यारे लोगों, आज का ये कलमा जो है हमें इंसानियत के लिए माफ़ करने की ताकीद करता है, माफ़ करने के लिए हमें खुदा कहता है। आमीन। आज का दूसरा कलमा नजात का कलमा। आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। लूका 23 बाब उसकी 29 था, उसकी 39 का 43 आए। फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे उनमें से एक उसे यूं ताने देने लगा कि क्या तू मसीह नहीं, तू अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे झिड़क कर जवाब दिया कि क्या तू खुदावन से भी नहीं डरता, हालांकि इसी सज़ा में गिरफ्तार है और हमारी सज़ा तो वाजिब है क्योंकि अपने कामों का बदला पाड़ा है। लेकिन उसने कोई बीच काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाहत में आया तो मुझे याद करना। इसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि तू आज मेरे साथ फिरदौस में होगा। ये हुक्म नजात का हुक्म है। ये कलमा यीशु के मुंह से निकलने वाला दूसरा कलमा था। आए इस बात पर गौर करते हैं कि यीशु मसीह को 2 डाकुओं के दरमियान सलीब क्यों दी गई। यीशु मसीह के दुनिया में 700 साल काबिल पेशन गोई की गई, जो यसाया 53 बाब उसकी 12 आयत में दर्ज झैल है। इसमें लिखा है कि वो खताकारों के दरमियान शुमार किया गया। इतना काफ़ी नहीं था कि यीशु उस दुनिया में आया गया, क्या इतना काफ़ी ना था कि इसने इंसानी शक्ल इख्तियार की? क्या इतना काफ़ी ना था कि उसने सलीबी मौत इख्तियार की? फिर उसको 2 डाकुओं के दरमियान क्यों सलीब
دی گئی۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو بات یہ سایہ میں بیان کی گئی وہ پوری ہوئی۔ دو آدمیوں میں حقیر و معروف، غمناک اور رانت کا آشیانہ تھا۔ لوگ اس سے گویا رو پوچھ تھے۔ اس کی تحریریں کی گئی اور ہم نے اس کی کچھ قدر نہ جانی۔ آمین۔ یہ سایہ 53 باب اس کی 3 آیات ہے۔ اور اگر دیکھا جائے آج کے دور میں بھی تو کچھ لوگ آج بھی خدا کی قدر نہیں کرتے، اس کو بار بار صلیب پر چڑھاتے ہیں، جبکہ ہم اس کلمے میں دیکھتے ہیں کہ یہ نجات کا کلمہ ہے۔ یسوع نے ہماری خاطر صلیبی موت برداشت کی تاکہ ہم نجات پائیں۔ سو ہم بھی یقین رکھنا چاہیے جس طرح اس ڈاکو نے ایمان رکھا اور اس نے نجات پائی، ویسے بھی ہمیں خداوند پر یقین رکھنا چاہیے اور ہم بھی نجات پائیں گے۔ خداوند کا پاک کلام پر اور سنا جانا۔ آمین۔ آج آپ سب کو میری طرف سے اسلام۔ آج کا ہمارا تیسرا کلمہ محبت کا کلمہ۔ یسوع نے اپنی ماں سے کہا، اے خاتون دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے۔ پھر شاگرد سے کہا، دیکھ تیری ماں یہ ہے۔ یوحنا 19 باب 27 آیت۔ تیسرے کلمے میں یسوع نے اپنی ماں سے گہری محبت اور عزت کا اظہار کرتے ہوئے اپنی ماں کو اپنے لاڈلے اور پیارے شاگرد یوحنا کے سپرد کیا۔ یہ کلمہ یسوع کے اپنی ماں کے لیے جذبات اور احساس ذمہ داری کا بہترین نمونہ ہے۔ یہ کلمہ ادا کر کے یسوع نے اپنے بیٹے ہونے کے فرض کو بخوبی انجام دیا ہے۔ یہ کلمہ ظاہر کرتا ہے کہ یسوع اپنی پیاری ماں کے بارے میں نہایت فکر مند ہے۔ آج ہم یہ سوال کر سکتے ہیں کہ مقدسہ مریم کے دل پر اس وقت کیا بیت رہی ہوگی کہ جب وہ اپنے پیارے بیٹے کو مجرموں کے ساتھ صلیب پر لٹکے ہوئے نیچے کھڑی دیکھ رہی ہوگی۔ یسوع کی جان اور تکلیف کے عالم میں جتنے لوگ یسوع کے صلیب کے ارد گرد جمع تھے، ان میں سے مقدسہ مریم سب سے زیادہ غم زدہ اور دکھی تھی۔ اس کے باوجود مقدسہ مریم بہت باہمت خاتون تھی جو اپنے بیٹے کی زندگی کے آغاز سے صلیبی موت یعنی زندگی کے ہر غم پر ساتھ ساتھ چلتی رہی۔ صلیب کے نیچے چند خواتین موجود ہیں۔ یوحنا یسوع کا پیارا اور وفادار شاگرد ہے۔ یسوع اپنے اس شاگرد کو ماں کی حفاظت میں اور ماں کو شاگرد کی سپردگی میں دیتا ہے۔ یسوع معاشرتی اور خاندانی ذمہ داریاں یعنی ماں کو شاگرد کی سپردگی میں دے کر اور کلیسیا یعنی شاگرد کو ماں کی حفاظت میں دے کر جان دیتا ہے۔ مقدس یوحنا کی انجیل میں مقدسہ مریم کو کبھی بھی نام لے کر نہیں پکارا گیا۔ مقدسہ مریم کو یسوع کی ماں یا اے خاتون کہا گیا ہے۔ یسوع مقدسہ مریم کو اے خاتون جبکہ شاگرد اسے مقدسہ مریم یسوع کی ماں کہتے ہیں، لیکن مریم کا لفظ اور نام کبھی بھی استعمال نہیں کیا گیا۔ یوحنا کی انجیل میں یسوع کی ماں کا کردار نہایت اہم ہے۔ یسوع کی مناتی، بشارت اور رسالت سب میں ماں موجود ہے۔ یسوع کا پہلا معجزہ ماں کے کہنے سے ہوا۔ کلوری پر یسوع ہمیں کہتا ہے، دیکھو تمہاری ماں، اس سے عقیدت رکھو اور اسے ماں سمجھو۔ یسوع ایک طرف اپنی ماں ہمیں دیتا ہے تاکہ ہم اس کی عزت اور عقیدت کریں، اور دوسری طرف ہمیں اپنی ماں کی حفاظت اور سپردگی میں دیتا ہے تاکہ ماں ہماری حفاظت کرے گی اور ہم سے محبت رکھے گی۔ کلوری پر شاگرد اور ماں کے تعلق میں نئی برادری جنم لیتی ہے۔ کلوری پر وہ ان سب کی ماں بنائی گئی جو اس پر ایمان لاتے ہیں، جس طرح ماں کا گھر سے اور خاندان سے تعلق ہوتا ہے، بالکل اسی طرح مریم کا کلیسیا سے تعلق اور رشتہ ہے۔ ماں مریم کا مومنین
شاگرد سے گہرا کلیسیائی ناطہ ہے۔ جیسے یسوع کا کلیسیا سے علیحدہ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا، بالکل اسی طرح مقدسہ مریم مومنین اور کلیسیا کو ایک دوسرے سے علیحدہ اور جدا کر کے نہیں دیکھا جا سکتا۔ پرانے عہد نامے کی یہ پیشن گوئی خداوند یسوع مسیح کی صلیبی موت اور مردوں میں سے زندہ ہونے پر پوری ہوئی۔ لہذا خداوند یسوع مسیح کا اپنی ماں کو اے خاتون کہنا بے ادبی نہیں، بلکہ لسانی لحاظ سے عزت اور پہلی تکمیل اور مقدسہ مریم کے لیے الہی لقب کا استعمال ہے۔ یسوع نے اپنی ماں کو الہی لقب سے پکار کر اسے روحانی سربلندی پر پہنچا دیا اور بڑے اچھے انداز سے مقدسہ مریم کو دنیا کی نجات دہندہ کی ماں ثابت کیا۔ آئے ہم اب مقدسہ مریم کے دکھوں میں شامل ہوتے ہوئے چھوٹی سی دعا کریں گے۔ تو مبارک ہے کیونکہ تو اندیکھے کاموں منصوبوں پر ایمان لائی۔ میں جانتی ہوں ایمان ہی کے سبب سے میری زندگی میں معجزائے رما ہوتے ہیں۔ اے ماں، تو نے مجھے بتایا میں ایمان انتہائی مشکل اور پنجیدہ عمل ہے۔ ایمان لانے اور اسے اپنے جذبوں سے سراب کرنے سے پوری تکلیف صرف ہوتی ہے، اس لیے جرات کی ضرورت ہوئی۔ تم میرے ایمان کی خوبصورتی تخلیل کہانی ہے، ذری مولمہ ہے۔ لوگ تیری پہاڑی پر جا کر زیارت کرتے، دعائیں مانگتے، مناجات پیش کرتے ہیں، پر میں اپنی دعائیں یا مناجات نہیں مانگتی۔ میں تجھ سے مانگتی ہوں کہ تو میری جولی ایمان کی موتیوں سے بھر دے۔ خداوند کا پاک کلام پڑھا سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔ السلام پارے کا کلمہ مقدس متی کی انجیل اس کا 27 باب 45 تا 46 آئے۔ اور دوپہر سے لے کر تیسرے پہر تک تمام ملک میں اندھیرا چھایا رہا، اور تیسرے پہر کے قریب یسوع نے بڑی آواز سے چلا کر کہا، ایلی ایلی لما شبقتنی، یعنی اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا۔ یہودی اوقات کے مطابق یسوع کو قریباً 9 بجے کے قریب صلیب دی گئی اور 12 بجے تک اس کے پہلے 3 کلمات عطا کیے گئے۔ جیسے ہی 12 بجے سورج اپنے پورے آب و تاب سے چمکتا رہا تھا، ایک حرارت انگیز واقعہ روبرو ہوتا ہے اور تمام ملک میں اندھیرا چھایا جاتا ہے، اور یہ اندھیرا 12 سے 3 بجے تک رہتا ہے، یعنی تمام دنیا میں جہاں جہاں روشنی تھی تاریکی چھا گئی۔ آخر تاریکی کا کیا مطلب تھا؟ میں اس بات سے متفق ہوں کہ کلام مقدس کے مطابق تاریکی خدا کے اور اس کی عدالت کو ظاہر کرتی ہے۔ درج ذیل حوالے اس کو ظاہر کرتے ہیں: یسایہ 5 باب 13 باب 7 آیت، یوئیل 2-3 باب، عموم 5 باب، متی 24 باب، مرکز 13 باب، لوکا 21 باب اور اعمال 2 باب۔ ان تمام حوالوں میں تاریکی کو ظاہر کے ساتھ ظاہر جوڑا گیا ہے۔ خدا کی نجات کو ہمیشہ نور کے طور پر دکھایا گیا، لیکن یسوع نے ہماری خاطر دکھ اٹھایا۔ صلیب یسوع کی یہی ججمنٹ ہے اور الہی عدالت کا وقت ہے، اور خدا طریقے سے یہی دیکھتا رہا ہے کہ گناہ کی سزا دی جاتی ہے۔ خدا صرف ایک چیز کی عدالت کرتا، اور وہ گناہ یہ تھا کہ صلیب پر گناہ کی عدالت ہو رہی ہے۔ وہ ہمارے گناہوں کے لیے صلیب پر دیا گیا، اسے ہمارے گناہوں کی سزا مل رہی ہے، اور یسوع جانتا تھا کہ یہ تو وجہ ہے۔ یسوع کی دنیا میں آنے کی وجہ مرنے کے لیے ہی میں دنیا میں آیا تھا۔ وہ گناہ کے بغیر تھا، لیکن اس نے ہم سب کی خاطر اپنی جان دے دی۔ یسوع نے ہم سب کے لیے موت کا مزہ چکھا، اور وہ ہمارے لیے صلیب پر مرا۔ بے گناہ تھا، مگر اس نے ہمارے لیے گناہ اٹھایا۔ خدا اس کلمے کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے، آمین۔ ہم 5واں کلمہ پڑھیں گے، یوحنا کی انجیل اس کا 19 باب اس کے 28 آیت۔
اس کے بعد یسوع نے جان لیا کہ اب سب باتیں تمام ہوئی تو کہا میں پیاسا ہوں۔ خدا کا کلام پڑھا اور سنا جناب سب کے لیے باعث برکت ہو، خدا کا شکر ہو۔ سب سے اے آمین۔ یہ دیکھیں جو پانچواں کلمہ ہے یہ آسمانی دکھوں کا بھی کلمہ کہا جاتا ہے، یہ آسمانی پریشانیوں کا بھی کلمہ کہا جاتا ہے، اور جو 5 عدد ہیں یہ خدا کے فضل کو، اس کے فضل کو بیان کرتا ہے۔ تو جب خدا یسوع مسیح ان کے ساتھ بیٹھے، ان کے ساتھ بات چیت کی تو یہ بھی ایک نوشتہ پورا ہوتا ہے۔ تو جب خدا یسوع مسیح نے پانی مانگا، پانی کا اظہار کیا اور لوگوں نے سنا بھی ہے اور اسے پانی نہیں دیا۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب کسی ایک انسان کے اوپر پوری دنیا کا بوجھ ہو تو مجھے بتائیں ان کے اوپر کیا بیتی ہوگی۔ جب کسی ایک انسان کے اوپر پوری دنیا کا بوجھ ہو تو مجھے بتائیں ان کے اوپر کیا بیتی ہوگی۔ تو یسوع نے خدا کے کلام کو پورا کیا، یسوع نے خدا کو ترجیح دی۔ جب یسوع کو یہ معلوم پڑا جو میری بابت باتیں لکھی گئی ہیں، جا ہو گئی ہیں، جا ہو رہی ہیں، تو یسوع نے کہا سب نوشتے پورے ہو، کیونکہ یسوع ایک کامل انسان تھا۔ اور جب یسوع مسیح نے پانی مانگا اور پانی کا اظہار کیا اور یسوع کو پانی نہیں دیا۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب یسوع مسیح کی ہم زمینی خدمت کو دیکھتے ہیں، یسوع مسیح کا پیدا ہونا دیکھ رہے ہیں، یسوع مسیح کی ٹیچنگ کو دیکھ رہے ہیں، یسوع مسیح کے موضوع کو دیکھ رہے ہیں، تو یہ بھی ایک نوشتہ پورا ہوا ہے۔ اور یسوع مسیح ایک قابل انسان تھے، اور جب یسوع مسیح نے پانی مانگا اور پانی کا اظہار کیا اور یسوع کو پانی نہیں دیا۔ اور جب ہم خدا یسوع مسیح کے زمینی زندگی کو دیکھتے ہیں تو یسوع مسیح کے ہاتھوں میں کیل ٹھوکے جانا، یسوع مسیح کے پاؤں میں کیل ٹھوکے جانا، یسوع مسیح کو کانٹوں کا تاج پہنایا جانا، یہ بھی سب نوشتے پورے ہوتے ہیں۔ تو جب یسوع مسیح نے پانی مانگا، پانی کا اظہار کیا اور یسوع کو پانی نہیں دیا، کیونکہ یسوع ایک کامل انسان تھے۔ اور جب ہم یسوع مسیح کی زمینی خدمت کو دیکھتے ہیں، جب یسوع مسیح گانا گلیل میں گئے تو یسوع نے پانی کو مے بنا دیا، یسوع نے پانی سے بپتسمہ لیا، یسوع نے پانی سے بپتسمہ دیا۔ اور جب یسوع مسیح پانی پر چل رہے تھے تو اس کے بعد جب یسوع مسیح کشتی میں جا رہے تھے اپنے شاگردوں کے ساتھ تو یسوع مسیح نے پانی کو اور ہوا کو ڈانٹا۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ پانی عالم کی دنیا کی ضرورت ہے، یہ پانی حوالوں کی ضرورت ہے، یہ پانی انسانوں کی ضرورت ہے، اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ پانی پودوں کی ضرورت ہے۔ اور یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب یسوع مسیح نے جب پانی مانگا اور پانی کا اظہار کیا اور یسوع کو پانی تمام ہوا۔ چھٹا کلمہ فتح مندی کا کلمہ خدا کے کلام میں سے ہم پڑھیں گے یوحنا رسول کی انجیل اس کا 19 باب اور اس کی 30 آیت۔ خدا کے کلام میں یہ مرغوب ہے، بس جب یسوع نے وہ سکھا دیا تو کہا کہ تمام ہوا اور سر جھکا کر جان دے دی۔ خدا کا پاک کلام پڑھ اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو، آمین۔ جیسا کہ ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ جو چھٹا کلمہ ہے وہ فتح مندی کا کلمہ ہے، وہ نبوتیں جو غلام یسوع مسیح کے حق میں کہی گئی تھی کہ ایک منجی آئے گا، ایک خداوند ہمارا نجات دہندہ آئے گا جو انسان کے گناہوں کا کفارہ ادا کرے گا، انسان کو اپنا لہو دے کر خرید لے گا۔ وہ تمام نبوتیں غلام یسوع مسیح ان الفاظ کے ساتھ ختم کرتے ہیں کہ تمام ہوا۔ پرانے زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ جب کوئی انسان گناہ کرتا تھا تو قانون کہتے تھے کہ قربانی گزاری جائے تاکہ تمہارے گناہوں کا کیا ہو سکے، کفارہ ہو سکے۔ لیکن وہ قربانیاں جو گزرانی جاتی تھی وہ گناہوں کو ڈھانپ دیتی تھی، لیکن وہ قربانی جو ہمارے منجی غلام یسوع مسیح نے ہماری خاطر دی وہ قربانی جو تھی اس نے ہمارے گناہوں کو ڈھانپا نہیں بلکہ ہمارے گناہوں کو ختم کر دیا تاکہ ہم سب اس نبوت کو اپنی زندگی میں لے جو ہمارے نجات دہندہ کے متعلق کی گئی تھی۔ اور وہ قربانیاں جو بیلوں اور بکروں کی جو قربانیاں دی جاتی تھی وہ قربانی ایک بے عیب بڑا نے ہمارے منجی نے جب اپنی قربانی دی تو ہمارے تمام گناہ کیا ہو گئے، معاف ہو گئے۔ اس نے ہمیں اپنے پاک لہو سے خرید لیا، اس نے ہمیں ایک نئی مخلوق بنا دیا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی۔ ہاللیلویہ۔ اس
खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में आए, हर एक नबूवत जो यीशु मसीह के बारे में की गई थी उसको पूरा किया। खुदावंद यीशु मसीह के बदन को हमारी खातिर तोड़ा गया, यीशु मसीह के पाक चेहरे पर हमारी खातिर थूका गया। यीशु मसीह ने तमाम अज़ीज़ें बर्दाश्त की, क्योंकि उसने एक मंसूबा जो था इंसान की निजात के लिए तैयार किया था। उसने एक प्लान, अजीम मंसूबा जो था इंसान के लिए अज़ल से तैयार किया था, ताकि उस जुदाई को जो आदम की वजह से खुदा और आदम के दरमियान हुई थी उस दीवार को हटा दे। और खुदा ने अपने पाक लहू को इंसान के गुनाहों की कुर्बानी के लिए बहा दिया। उसने इंसान की निजात के लिए अपने आप को वक्फ कर दिया, ताकि उसके मार खाने से हम हमेशा की जिंदगी के वारिस बन सके। क्योंकि खुदा, मुझे एक आयत बहुत ही खूबसूरत लगती है गीत कि उसके आने से रोशन जमाने हुए, भेड़ बकरों के हदिये उड़ाने हुए। हालेलुया। वो मुनज्जी जो हम सब के लिए निजात का पैगाम लेकर आया, वो मुनज्जी जो हमारे लिए निजात बनकर आया, हमें चाहिए कि हम उसके पीछे चलें। क्योंकि तमाम नबूवतें जो यीशु मसीह के बारे में कही गई थी, यीशु मसीह के बारे में बयान की गई थी, यीशु मसीह ने हर एक नबूवत को मुकम्मल किया। जब यीशु मसीह ने देखा कि तमाम नबूवतें, तमाम निजात का काम जो मैंने करना था, जो मैं एक मंसूबा बनाकर इस दुनिया में आया था, वो मंसूबा मुकम्मल हो चुका है। यीशु मसीह ने तब कहा कि तमाम हुआ। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दे, आमीन। सुबह मेरी तरफ से आप सबको सलाम। सलाम। बेटियाँ आई, बेटे आए, खुदा के खदाम आए, उन्होंने खुदा की शान के मतलब, खुदा की मंसूबे के मतलब आप लोगों से बातें शेयर की कि कैसे हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने इस ज़मीनी ज़िंदगी को बाखूबी जो है निभाया, पूरा किया। जो मकसद, जो टारगेट हमारा खुदावंद यीशु मसीह इस ज़मीन पर लेकर उतरे थे, मेरे अज़ीज़ों, खुदा ने उस टारगेट को अचीव किया और उसको पूरा किया। और आज हम देखेंगे खुदावंद के कलाम में से खुदावंद यीशु मसीह का, खुदावंद यीशु मसीह के मतलब देखेंगे, सीखेंगे। और आज का जो सातवां कलमा है वो मेरे साथ निकाले, जिनके पास खुदा का मुकद्दस कलाम है। आज हम देखेंगे कि खुदावंद हमारे खुदा ने, आज का जो सातवां कलमा है, हम देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और ये कहकर दम दे दिया। खुदावंद का पाक मुकद्दस कलाम पढ़ा, सुना और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत। ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। लूका की अंजील मुकद्दस उसका मेरे अज़ीज़ों 23 बाब और उसकी 46 आयत में खुदावंद यीशु मसीह के मतलब ये अल्फाज लिखे कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह सब कुछ जान चुके थे कि जिस काम के लिए, जिस मकसद के लिए मैं इस ज़मीन पर उतरा हूँ, जो काम मैं सर इंजाम देने के लिए मैं इस ज़मीन पर उतरा हूँ, मैंने उस सारे काम को जो है बखूबी पूरा कर दिया है। और मेरे खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा ने जब सारे काम को पूरा कर लिया तो खुदा ने ये आवाज़, मेरे अज़ीज़ों, ये लक़ब जो है अपने बाप से कहे कि बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। क्योंकि बाप देख रहा था कि मैंने अपने बेटे को जिस मकसद के लिए, जिस काम के लिए ज़मीन पर भेजा है, मेरे बेटे ने वो सारे काम को पूरा कर दिया है। मेरे अज़ीज़ों, कोई भी बाप अपने बेटे को दुखी नहीं देख सकता। कोई भी बाप अपने बेटे को दुखी नहीं देख सकता, किसी मुसीबत में, किसी परेशानी में नहीं देख सकता। लेकिन आसमान पर खुदा का बेटा, मेरे अज़ीज़ों, जो ज़मीन पर उतरा था,
खुदा का बेटा, खुदा अपने बेटे को बखूबी देख रहा था कि मेरे बेटे पर कैसे जुल्म, कैसे तशद्दुद किए जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मेरे अज़ीज़ों, खुदा का बेटा यीशु मसीह जो आसमान और जमीन का मालिक और खालिक है, मेरे अज़ीज़ों, जिसके पास सारा अख्तियार था, सारी अथॉरिटी थी, लेकिन उसके बावजूद भी यीशु मसीह मेरे अज़ीज़ों हर एक दुख को, हर एक मुसीबत को जो है वो बखूबी से मेरे अज़ीज़ों अपने ऊपर सहता चला जा रहा था। ये यीशु के मुंह से निकलने वाला 7वां कलमा था। आइए इस कलमा की तफसीर को देखें। रूमी दर हुकूमत में सलीबी मौत एक लंबा अमल था। लोग कई कई दिन सलीब पर लटके रहते थे। मकसद मुजरिमों को पुरशद्दत मौत देना होता था ताकि बाकी लोगों के ज़हन में इसका खौफ बैठ सके। रोमियों ने यहूदियों की ये इल्तिजा मार रखी थी। मेरे अज़ीज़ों, ये सलीबी मौत जो है, ये सलीबी मौत इसलिए दी जाती थी कि जितने लोग उस वक़्त रूहे ज़मीन पर रहते थे, उनके ज़हन के अंदर डर और खौफ बैठ जाए कि वो कोई भी गुनाह करने से पहले, कोई भी खता करने से पहले इस बात को याद रखें कि इनको सलीब पर लटकाया जाएगा, इनको सलीब पर तशद्दुद किया जाएगा। कई कई दिन तक मेरे अज़ीज़ों जो था लोगों को लटकाए रखते थे। तो इसलिए मेरे अज़ीज़ों 7वां कलमा जब हम देखें तो यीशु मसीह को भी सलीब पर लटकाया गया। हालांकि कोई भी यीशु मसीह ने गुनाह नहीं किया था, कोई भी खता नहीं की थी, लेकिन उसके बावजूद भी झूठे गवाहों की बदौलत झूठे गवाहों ने यह कहा था कि इसने ये जुर्म किया है, इसने ये खता की है। उसके बावजूद मेरे अज़ीज़ों यीशु ने इस सारे जुर्म को कबूल किया। उसने कोई भी अल्फाज अपने मुंह से ये न कहा कि मैंने कोई जुर्म नहीं किया, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह जानता था कि मैं जिस मकसद के लिए आया हूं, मैं उस मकसद को पूरा करना है। लेकिन इब्लीस चाहता था कि खुदावंद यीशु मसीह जो सलीब पर अगर लटकाया गया, अगर इसने अपनी जान का फिदिया दे दिया, अगर इसने अपना छिन जाएगा। और मेरे अज़ीज़ों, सलीब पर जब यीशु मसीह को लटकाया गया तो यीशु मसीह को भी ये कहा गया था, और यहूदियों ने रोमियों से ये कहा था, और रोमी हुकूमत से, कि अगर दूसरे दिन हमारा सबत का दिन है, दूसरे दिन क्या है, हमारा सबत का दिन है, अगर इसकी जान ना निकली तो इसकी टांगे तोड़ दी जाए। इसकी क्या किया जाए? इसकी टांगे तोड़ दी जाए। रोमी हुकूमत से मेरे अज़ीज़ों जो है यहूदियों ने ये बात कही थी, और रोमी हुकूमत ने इस बात को मान लिया था कि जब भी कोई भी अगर गुनाह करता है, कोई ये नहीं कि यीशु, कोई भी गुनाह करता है, अगर दूसरे दिन सबत का दिन है तो जो सलीब पर टांगा होगा, जो लटकाया जाएगा, उसे क्या किया जाए? उसकी टांगे तोड़ दी जाए, उसे वो उसी वक्त जान दे और उसे सलीब से उतारा जाए, ताकि हम सबत के दिन जो है कोई भी गुनाह, कोई भी खता, कोई भी ऐसी सजा जो है मुजरिम को ना दे सके। तो इसलिए यीशु मसीह के मतलब भी उन्होंने यहूदियों ने जो है रोमी हुकूमत से यह कहा था कि अगर यीशु मसीह की जान ना निकली तो इसकी भी टांगे तोड़ दी जाएंगी। और जब वो यीशु मसीह को देखने के लिए सलीब के करीब आए तो मेरे अज़ीज़ों कई घंटे पहले, कई मेरे अज़ीज़ों मिनट पहले जो है यीशु मसीह ने अपनी जान दे दी हुई थी। और जब उन्होंने देखा कि यीशु मसीह मर चुका है तो उसकी टांगे ना तोड़ी गई। हालेलुया, उसकी टांगे ना तोड़ी गई। हालांकि जो कोई भी शख्स सलीब पर लटकाया जाता था, उसकी जब जान नहीं निकलती थी तो उनकी टांगे तोड़ी जाती थी। और आगे लिखा है, ताकि अगले दिन तक लटके ना रहे, क्योंकि दिन सबत का दिन था, तो उन्होंने उनकी टांगे तोड़ने का कहा। लेकिन यीशु की टांगे ना तोड़ी गई, इसलिए कि दूसरे दिन दूसरे लोगों के मुकाबले में जल्द यीशु की जान चली गई। जब काम मुकम्मल हो गया तो उसने अपनी रूह खुद खुदा के सबूत कर दी। क्या आपने इस बात पर गौर किया कि खुदावंद की जान निकलने वाली है, वो आदि
آدمی کی طرف دیکھتا ہے اور آدمیوں سے اپنی آخری باتیں کہتا ہے کہ اے تمام بنی آدم تمام ہوا۔ میرے عزیزو، جب یسوع مسیح کی جان نکلنے والی تھی تو وہ آدمیوں کی طرف، بنی نوع انسان کی طرف دیکھتا ہے۔ جب وہ بنی نوع انسان کی طرف دیکھتا ہے تو وہ آدمیوں سے، بنی نوع انسان سے کہتا ہے کہ تمام ہوا، اب نہ گھبراؤ، میں نے جو کام کرنا تھا، جس کام کے لیے میں روح زمین پر اترا تھا، وہ کام سارا میں نے تمام کر دیا ہے۔ میں نے تمہیں نجات بخشی ہے، میں نے تمہیں زندگی بخشی ہے۔ وہ راستہ جو بند ہو چکا تھا آسمان کی بادشاہی کا، وہ راستہ بھی میں نے اپنی جان کا فدیہ دے کر کھول دیا ہے۔ میں نے تمہاری مصیبتوں کو، تمہارے دکھوں کو، تمہاری پریشانیوں کو میرے عزیزوں اپنے کاندھے پر لے کر، میں نے اپنی جان کا فدیہ دے کر، اپنا لہو دے کر تمہیں آزاد کر دیا ہے۔ اب تم میرے بیٹے اور میری بیٹی ہو۔ تو میرے عزیزو، خدا کے کلام میں لکھا ہے جب یسوع مسیح نے یہ کہا، وہ تمام آدمیوں سے کہتا ہے کہ نہیں، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اس کا کام مکمل ہے۔ اب جب کہ اس نے انسان سے کلام کیا تو اپنا منہ اپنے باپ کی طرف موڑتا ہے۔ اس نے آخری الفاظ انسان سے نہیں بلکہ باپ سے کہے، میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ یہ الفاظ زبور کی مقدس کتاب اس کا 31 باب اس کی 5 آیات میں لکھا ہے۔ بہت سے پہلے خداوند یسوع مسیح نے اپنی نظریں جو ہیں بنی نوع انسان کی طرف پھیری، بنی نوع انسان سے کہا کہ اب تم گھبراؤ نہیں، کیونکہ میں جو نجات کا کام اس روح زمین پر کرنے کے لیے اترا تھا، میں نے وہ کام کو پورا کر دیا۔ اور دوسری بات جب خداوند کی جان نکلنے والی تھی تو آخری بات خداوند نے یسوع مسیح ناصری نے اپنے باپ سے کہی اور کہا، وہ کہتا ہے، اس نے آخری الفاظ انسان سے نہیں بلکہ باپ سے کہے کہ میں اپنی روح اے باپ تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ دیکھ باپ، جو کام تو نے مجھے کرنے کے لیے بھیجا تھا، میں نے اس کام کو پورا کیا۔ جو نوشتے میرے عزیزو خداوند یسوع مسیح کے متعلق لکھے گئے تھے، ان سارے نوشتوں کو خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر پورا کیا۔ طرح بطرح جتنے بھی نبی، پیغمبر، رسول آئے، میرے عزیزو نبی آئے، پیغمبر آئے، انہوں نے طرح بطرح سے آ کر یسوع مسیح کے متعلق بتایا کہ ایک بے عیب بر آئے گا، ایک خدا کا بندہ آئے گا، ایک خدا کا نبی آئے گا جو بنی نوع انسان کو گناہوں سے نجات بخشے گا۔ اور وہ نجات دہندہ کوئی اور نہیں تھا، ہمارا خداوند تھا، ہمارا یسوع تھا، اور خدا کا بیٹا یسوع مسیح ناصری تھا، جس نے ہمارے گناہوں کی خاطر اپنی جان کا فدیہ دیا اور اپنی جان کا فدیہ دے کر میرے عزیزو ہم سب کو نجات بخشی۔ اور میں چاہتا ہوں کہ اس نجات جو ہمارے خداوند یسوع مسیح نے ہمیں بخشی ہے، اس کی شکر گزاری کی جائے۔ جتنے لوگ یہاں پر بیٹھے اس بات کو یاد رکھے کہ یہ جان، یہ زندگی، یہ سانسیں جو ہماری چل رہی ہیں، یہ ہماری نہیں بلکہ خداوند یسوع مسیح کی ہے، کیونکہ اس نے اپنا مقدس لہو دے کر، اپنا پاک لہو بہا کر ہمیں مول لیا ہے۔ اور میرے عزیزو خدا کے کلام میں لکھا ہے، جتنے نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخش دیا۔ میرے عزیزو غلطیوں کے خط میں لکھا ہے کہ جتنوں نے خداوند یسوع مسیح ناصری کو قبول کر لیا، جتنوں نے خداوند یسوع مسیح ناصری کو قبول کر لیا، خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس نے فرزند بننے کا حق بخش دیا۔ جتنے لوگ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لا چکے ہیں، جنہوں نے باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے بپتسمہ لیا ہے، جو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جو مجھے قبول کر لے گا، جو مجھ سے محبت کرے گا، جو مجھ سے پیار کرے گا، میرے عزیزو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ باپ اور بیٹے روح القدس کے نام سے کیا کرے؟ بپتسمہ لے، اور میں پھر کیا کروں گا؟ اسے فرزند بننے کا حق بخش دوں گا۔ آج خدا نے ہمیں یہ حق بخش دیا ہے، یہ کسی انسان نے ہمیں حق نہیں بخشا بلکہ خدا نے ہمیں حق بخشا ہے، خدا کے بیٹے نے ہمیں حق بخشا ہے کہ ہم اس کے بیٹے اور بیٹی ہیں۔ ہم اس بات کو یاد رکھیں کہ ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، کیونکہ خدا کا کلام، خدا کا وچن یہ سچا ہے کہ جتنے لوگوں نے مجھے قبول کر لیا، مجھ پر ایمان لے آئے، اور جتنے لوگ خداوند یسوع مسیح پر ایمان
ایمان لائے ہیں وہ سب خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. ہم سب خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں کیونکہ خدا نے اپنا خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے اپنی جان کا فدیہ دے کر ہمیں مول لیا ہے. اور ہمارا حق جو ہے میرے عزیزو, خدا نے ہمیں یہ حق بخش دیا ہے اپنا لہو دے کر کہ ہم اس کے بیٹے اور بیٹی ہیں. آج کے کلام کے وسیلہ سے مسیح یسوع آپ سب کو برکت دے. آمین.